جہاں تک آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کا تعلق ہے یہ پاسبل نہیں ہے. ہمارا ایکسپیرئنس 1986 سے یہ ہے کہ ہائیسٹ لیول پر یعنی شنکراچاریہ لیول پر بھی اور پرائم منسٹر لیول پر بھی دو مرتبہ ایفرٹ بہت ہی سسٹینڈ ہوئی, کئی مہینے تک گفتگو چلی اور ناکام ہوئی. ایک مرتبہ چندر شیکھر کے زمانے میں اور ایک مرتبہ نرسمہا راؤ کے زمانے میں. تو ایک مرتبہ پہلی نیگوشیشن میں ملائم سنگھ اور شرد پوار اور بھیرو سنگھ شیخاوت یہ تینوں آبزرور تھے اور ایکشن کمیٹی کے لوگ تھے, وشندر پرشد کے لوگ تھے, لیکن کوئی کامیابی نہیں. شنکراچاریہ کے لیول پر دو مرتبہ ایفرٹ ہوئی, 1986 میں ہوئی, پھر اس کے بعد 2002 میں اور 2003 میں ہوئی. تو اب وہ ناکام ہو جانے کے بعد تب مسلم پرسنل لا بورڈ نے فیصلہ کیا کہ اب صرف کورٹ سے ہی فیصلہ ہو سکتا ہے. تو کورٹ سے فیصلہ ہوا, اس کے خلاف دونوں پارٹیز نے اپیل کر رکھی ہے سپریم کورٹ میں. تو اب چیف جسٹس آف انڈیا خود میڈیٹ کریں, ہمیں ان پر بھروسہ ہے. وہ کوئی ٹیم نامینیٹ کرے سپریم کورٹ ججز کی, ان پر بھی بھروسہ ہے. وہ ہیئرنگ کریں, ہم اس کے لیے تیار ہیں. لیکن آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کے لیے وہ ہم سے کہیں گے تو ہم نہیں جا سکتے ہیں, اور وہ اس کے لیے کوئی آرڈر پاس کریں گے تو ہم اس پر غور کریں گے. بات چیت کے وجہ کے دوارا یہ کچھ نتیجے پہ نہیں پہنچ پائے, تبھی تو معاملہ گیا نا کورٹ پہ. تو وہ کورٹ اپنا کام کریں, اس کے بعد آگے کا جو بھی ہونا ہے وہ ہوگا. اٹ از ٹو بی ڈیسائڈیڈ بائی دی دھرم سنسد بیکاز دے آر دے ہیو بین دی پیپل ہو ہیو آرگنائزڈ دی انٹائر رام جنم بھومی موومنٹ اینڈ دی پارٹیز ہو ہیو گون ٹو دی کورٹ. اٹ از فار دیم ٹو ڈیسائڈ. آر ایس ایس ول ناٹ ڈیسائڈ, آر ایس ایس ول گو بائی دی دھرم سنسد ڈیسیژن.